बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 फरवरी बरोज़ इतवार हम बात करेंगे। सऊदी अरब में एक पाकिस्तानी ख़ानदान है और उनको मंशियात स्मगलिंग में फंसाने की कोशिश की गई, और जिस पर ये मैं समझता हूँ एक मिसाली केस है, एक अच्छी तफ्तीश का, जिसमें बेगुनाह लोगों को रिहाई मिली है और बेगुनाह लोगों को वो सुरखरू हुए हैं। उनको फंसाया जा रहा था, उम्रे के लिए ख़ानदान, गरीब ख़ानदान जा रहा था और उनके साथ जो ज़्यादती होने जा रही थी माफिया की तरफ से, और वो जो तफ्तीश कैसे हुई और किस तरीके से बड़ा सिस्टमेटिक तरीके से उनको पकड़ा गया जो असल मुजरिम थे, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान जो एक बड़े अरसे से एक मामला ज़ेर इल्तवा था, वो दहशतगर्दी और मनी लॉन्ड्रिंग से मुतल्लिक जो ताउन का मुआहदा है वो मंजूर कर लिया गया। आपको याद होगा माजी में ये बात की जाती थी कि पाकिस्तान में जितने भी इस तरह के कोई इंतहा पसंद हैं जमातें, तो उनकी फ़ंडिंग के हवाले से भी बातें की जाती थी। बहुत सारे मामलात थे और ये मामला काफ़ी अरसे से पेंडिंग था। सऊदी काबीना ने पाकिस्तान के साथ मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी की माली मुआवनत के ख़िलाफ़ तहकीकात के तबादले की मंजूरी दे दी है। इस फैसले का मकसद दोनों ममालिक के दरमियान मालियाती जराइम की रोकथाम और तहकीकात के अमल को मज़ीद मजबूत बनाना है। सऊदी वली-ए-अहद और वज़ीर-ए-आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें मुख्तलिफ़ उमूर पर गौर किया गया। इजलास में फ़ैसला किया गया कि सऊदी अरब का डायरेक्टरेट ऑफ फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन पाकिस्तान के फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट FMU के साथ मिलकर मनी लॉन्ड्रिंग, दहशतगर्दी की माली मुआवनत और दीगर माली जराइम की तहकीकात में ताउन करेगा। इस हवाले से दोनों ममालिक के मुतल्लिका इदारे एक मफाहमती याददाश्त MOU पर दस्तखत करेंगे, जिसके तहत मालूमात के तबादले, मशकूक माली सरगर्मियों की निगरानी और दहशतगर्द तंजीमों की माली मुआवनत की रोकथाम के लिए मुश्तरका इक़दामात किए जाएंगे। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ ताउन की इजाज़त ऐसे वक्त में सामने आई है जब दोनों ममालिक बैनुल-अक़वामी सतह पर मालियाती शफाफियत और गैर कानूनी माली सरगर्मियों की रोकथाम के लिए इक़दामात कर रहे हैं। इस मुआहदे से न सिर्फ मालियाती निगरानी का निज़ाम मज़ीद मजबूत होगा, बल्कि दहशतगर्दी की माली मुआवनत के ख़िलाफ़ मुश्तरका हिकमत अमली वज़ा करने में भी मदद मिलेगी। सऊदी अरब और पाकिस्तान इंसदाद मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी की माली मुआवनत की रोकथाम के लिए आलमी मेयारात पर अमल करने के लिए पुरअज़्म हैं। इस ताउन से पाकिस्तान को FATF की गाइडलाइंस पर अमल दरामद में मदद मिलेगी, जबकि सऊदी अरब अपने मालियाती निज़ाम को मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए आलमी इदारों के साथ हम आहंगी पैदा करेगा। कानूनी माहिरीन के मुताबिक इस मुआहदे से दोनों ममालिक के दरमियान एतमाद और मालियाती शफाफियत में इजाफ़ा होगा, जबकि गैर कानूनी माली सरगर्मियों को महदूद करने में भी मदद मिलेगी। तो ये जो सऊदी अरब में पाकिस्तानी रहते हैं उनके लिए, और फिर ओवरऑल अगर हम बात करते हैं पाकिस्तान की, तो ये एक बड़ी पेशरफ सामने आई है। और इस तरीके से पाकिस्तान, और चूँकि पहले आप जानते हैं जैसे मुल्ज़मान की हवालगी का मुआहदा है, आज तक बरतानिया के साथ हमारा मुआहदा तय ना पा सका, नवाज शरीफ बैरून मुल्क रहे, उनको कोई वापस ना ला सका। अमेरिका के साथ भी इसी तरह के कुछ मामलात हैं। तो ये जो आलमी मुआहदे होते हैं ये एक खुशाइंद होते हैं, ताकि इससे ममालिक के दरमियान, और फिर पाकिस्तान और सऊदी अरब दो हवालों से बहुत करीब है। एक तो हमारे उनके साथ एक दोस्ताना ताल्लुकात भी हैं, डेफिनेटली मफादात के होते हैं लेकिन दोस्ताना कहा जाता है। दूसरी तरफ बतौर मुसलमान हमारे लिए वो एक मुक़द्दस चूँकि सरज़मीन है, तो इस वजह से मुसलमानों का लाखों की तादाद में या करोड़ों भी कहें सालाना आना जाना पाकिस्तानियों का सऊदी अरब में होता है। तो उस हवाले से ये एक अहम पेशरफ्त सामने होगी। वहीं पे हम बात करते हैं पाकिस्तानी ख़ानदान के 5 अफराद को सऊदी अरब में मंशियात स्मगलिंग के केस में कैसे बचाया गया। ये एक अहम मामला सामने आया। एयरपोर्ट पर, ये पाकिस्तान एयरपोर्ट पर बैग का टैग तब्दील करके बेगुनाह ख़ानदान को फंसाने वाले इंटरनेशनल ड्रग गैंग के 9 मुल्ज़मान को गिरफ़्तार कर लिया गया, जबकि मामले की तफ्तीश के दौरान अहम तफसीलात भी सामने आई हैं। एक गरीब ख़ानदान है, वो उम्रे के लिए सऊदी अरब जा रहा था, उनके बैग से टैग उतार के बैग तब्दील किए गए, टैग तब्दील किए गए, और उनको फंसाना चाहते थे कि चलें ये पहुंच जाएगा सऊदी अरब तो वहाँ से तब्दील कर लेंगे जो वो माफिया हैं, और नहीं पहुँचेंगे तो ये पकड़े जाएंगे, कम अज़ कम हम नहीं पकड़े जाएंगे। लेकिन अल्लाह का भी एक निज़ाम है, वो एक इंटरनेशनल ड्रग गैंग है, वो एक प्लानिंग करते करते, वो कहते हैं ना अल्लाह की भी तो एक मनसूबा बंदी है, तो 9 के 9 मुलज़मान गिरफ़्तार कर लिए गए। दिसंबर में एक पाकिस्तानी ख़ानदान के
5 افراد کو سعودی عرب میں منشیات اسمگلنگ کے الزام میں گرفتار کر کے جیل بھیج دیا گیا تھا۔ پاکستانی خاندان تھا، 5 افراد تھے، سعودی عرب میں ان کو جیل بھیج دیا گیا تھا اس سارے معاملے پر کہ وہ اس میں ملوث تھے منشیات اسمگلنگ کیس میں۔ اس بے گناہ خاندان کو لاہور کے علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پھنسایا گیا۔ یہ لاہور کا واقعہ ہے۔ لاہور سے ان کے ٹیگ اور بیگ تبدیل کیے گئے، وہ سعودی عرب پہنچے، وہ منشیات پکڑی گئی اور وہ بیچارے سارے جیل میں چلے گئے، جہاں ان کے ایک بیگ کا ٹیگ تبدیل کر دیا گیا تھا۔ وزارت داخلہ کا کہنا تھا کہ اینٹی نارکوٹکس فورس کی کاوشوں سے خاندان کے 5 افراد پاکستان واپس آ گئے ہیں، جبکہ اس خاندان کو پھنسانے والے انٹرنیشنل ڈرگ گینگ کے 9 ملزمان گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ اس کیس کی تحقیقات سے منسلک ANF کے ایک افسر کا کہنا تھا کہ اس واقعے کے بارے میں سعودی حکام نے بھی باضابطہ طور پر پاکستان کو انفارم کیا تھا۔ یہ واقعہ بڑا عجیب تھا، ٹیگ تبدیل کرنا خوفناک تھا، اس سے کچھ بھی ہو سکتا تھا۔ تفتیشی ٹیم کے ممبر کے مطابق بظاہر یہی لگتا ہے کہ یہ سارا منصوبہ سوچا سمجھا تھا۔ مذکورہ خاندان بزرگ اور شریف لوگوں پر مشتمل تھا۔ سوچا گیا ہوگا کہ اس خاندان کے سامان کی زیادہ تلاشی نہیں ہوگی، مگر توقعات کے برعکس یہ خاندان جدہ ایئرپورٹ پر اپنا بیگ جس پر کوئی ٹیگ نہیں تھا لے کر چلا گیا، جبکہ اس نے وہ بیگ نظر انداز کر دیا جس پر اس کا ٹیگ تبدیل کر کے لگایا گیا تھا۔ ممکنہ طور پر باقی بیگز پر ٹیگ موجود تھے، ایک ہی خاندان تھا، اس لیے ایک بیگ پر ٹیگ کی عدم موجودگی پر کسی نے توجہ نہ دی اور یہ جدہ ایئرپورٹ چھوڑ کر چلے گئے۔ تفتیشی ٹیم کے ممبر نے بتایا، تحقیقات کے دوران یہ بات سامنے آئی کہ ایئرپورٹ پر ایک کیریئر نے اس خاندان پر نظر رکھی ہوئی تھی کہ وہ ٹیگ والا بیگ لے کر چلے جائیں گے تو یہ ایئرپورٹ سے باہر یا ان کے ہوٹل میں جا کے ان سے بیگ لے لیں گے، مگر جب خاندان نے بیگ کو نظر انداز کر دیا تو اب کیریئر کے لیے وہ بیگ ایئرپورٹ سے باہر لے جانا ممکن نہیں رہا تھا۔ وہ فیملی باہر چلی گئی ایئرپورٹ سے، اور جو بیگ تھا جس کے اوپر انہوں نے ٹیگ لگایا تھا وہ کیا ہوا، ٹیگ تبدیل کیے، لیکن وہ فیملی کو اپنا بیگ یاد تھا، وہ اپنا بیگ لے کے چلے گئے۔ جو ٹیگ ان کو الاٹ ہوا تھا وہ ٹیگ والا بیگ جو منشیات جس میں تھی وہ وہیں پہ رہا۔ اب جو بندے ان کو واچ کہہ رہے تھے، ان کا مقصد یہ تھا کہ یہ ٹیگ والا بیگ لے جائیں گے، اگر یہ ایئرپورٹ سے باہر نکل گیا تو ہم باہر سے ان سے لے لیں گے۔ اب کیا ہوا کہ چونکہ وہ تو چلے گئے تھے، اب ٹیگ والا بیگ جو وہ وہاں پہ کیریئر موجود تھا اس کے لیے باہر لے جانا ناممکن تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ بظاہر جو لوگ اس منصوبے میں ملوث تھے انہیں خطرہ نظر آیا، اس لیے انہوں نے بیگ ایئرپورٹ پر رہنے دیا۔ جب اس لاوارث بیگ کی تلاشی لی گئی تو اس میں منشیات برآمد ہوئی۔ یوں اس بیگ پر ٹیگ دیکھ کر خاندان کو ہوٹل سے گرفتار کر لیا گیا۔ وہ چونکہ ٹیگ ان کو رجسٹر ہوا تھا، ان کے نام کا تھا، تو جب اس ٹیگ کی چھان بین کی تو وہ اس خاندان کا نکلا، وہ ہوٹل میں تھے، ان کو فوری گرفتار کیا گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ و انسداد منشیات محسن نقوی نے منشیات کیس سے رہائی پانے والے بے گناہ خاندان سے ان کی رہائش گاہ پر جا کر ملاقات کی۔ ڈی جی اینٹی نارکوٹکس فورس میجر جنرل عبد المعید بھی ہمراہ تھے۔ وزیر داخلہ نے متاثرہ خاندان سے دلی ہمدردی کا مظاہرہ کیا اور رہائی اور وطن واپسی پر مبارکباد دی اور کہا کہ آپ کو جو تکلیف اٹھانا پڑی وہ الفاظ میں بیان نہیں کی جا سکتی۔ محسن نقوی نے کہا کہ ANF نے دن رات محنت کر کے انٹرنیشنل گینگ کا سراغ لگایا اور اثر ملزمان کو گرفتار کیا۔ سعودی عرب کی حکومت نے بھی بہت تعاون کیا، سعودی حکومت کا خصوصاً شکریہ ادا کرتے ہیں۔ محسن نقوی نے بے گناہ خاندان کی رہائی کے لیے فوری اقدامات پر DG ANF میجر جنرل عبد المعید اور ان کی پوری ٹیم کی کارکردگی کو سراہا اور کہا کہ ANF کی ٹیم کو خصوصی ایوارڈ دیں گے۔ ANF کی ٹیم نے اللہ تعالیٰ کو راضی کیا ہے۔ ANF کے ریجنل ڈائریکٹر بریگیڈیئر سکندر حیات، ڈائریکٹر انفورسمنٹ بریگیڈیئر عمران، ڈائریکٹر انٹیلیجنس کرنل کامران اور اعلیٰ حکام بھی اس موقع پر موجود تھے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے ANF ڈپارٹمنٹ کی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب آپ دیکھیں نا، جو گینگ تھا اس کی جانب سے یہ پلان کیا گیا تھا کہ یہ غریب لوگ ہیں، ان کا کون پرسان حال ہوگا، یہ رل جائیں گے، یا اگر تو یہ کامیاب ہو گئے بیگ باہر لے کے جانے میں تو وہ مافیا کی بلے بلے ہو جائے گی، یا ان کے جو ہے وہ ان کو پیسہ مل جائے گا، اور اگر پکڑے جائیں گے تو یہی پڑے رہیں گے جیل میں، ان بیچاروں کو نہ اتا نہ پتہ، نہ ان کا لینا نہ دینا۔ لیکن اللہ کی کرنی دیکھیں کہ پورا جو نظام تھا، اور یہ دسمبر 2024 کی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور اب آج 5 فیب ہے، تو یہ آپ تقریباً 1.5 ماہ میں یہ سارا کچھ کلیئر ہوا۔ کلیئر ہونے کے بعد وہ وطن واپس بھی پہنچ گئے۔ تو اس کے اوپر میں جو ANF حکام ہیں، چونکہ انہوں نے تفتیش کی، انہوں نے اصل ملزمان کو پکڑا، انہوں نے یہاں سے کھرا شروع کیا، انہوں نے ان کی فیملیاں جو سعودی عرب میں پکڑے گئے تھے ان کی چھان بین کی، ان کا پتہ لگایا، تمام تفصیلات لیں، اور انٹیلیجنس بیس جو ہے یہ کارروائی کی گئی جس کی بنیاد پر یہ
اصل جو انٹرنیشنل گینگ کے ملزمان تھے وہ گرفتار ہوئے، اور جو بے گناہ پاکستانی تھے وہ خیر خیریت پاکستان واپس آ گئے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔